السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مظاهر الخلق وعواقب الأمر نحمده على نعم فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود بالقاسم محمد بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني سبحان الله وما أنا من المشركين بصیرت مومن کے عنوان پر نزدیک و دور کے احباب یہ ساتویں تقریر سماعت فرما رہے ہیں اور ظاہر ہے کہ ہم اختتام فکر پر ہیں اور موضوع پر گفتگو علمی اعتبار سے یقیناً طویل ہوئی جا رہی ہے کل یہ عرض کیا جا رہا تھا کہ جو کچھ اللہ کے رسول نے پایا وہ وحی ربانی سے رسول نے حاصل کیا وہ قرآن ہو یا بیان وہ علم ہو یا عمل وہ فکر ہو یا خاموشی جہاں جو بھی سرکار رسالت کا عمل رہا یا جو بھی ارشادات رہے سب کا تعلق
وحی ربانی سے ہے، اس کے باوجود خود قرآن کا یہ حکم ہے، اس کے باوجود خود اللہ کا یہ حکم ہے کہ تم کہو اے رسول یہ میرا راستہ ہے، ادعو الی اللہ علی بصیرت انا ومن اتبعنی، اور میں بلا رہا ہوں میری بصیرت پر جس پر میں ہوں اور جس پر میری پیروی کرنے والے ہیں۔ تو اس وحی ربانی کو، ان اشارات رحمانی کو، اس قرآن کو، اس بیان کو، سب کو جب ایک جا کیا گیا تو رسول نے کہا میری بصیرت ہے۔ میری بصیرت ہے، اور ارشاد ہوا کہ وہ میں اپنے راستے پر بلا رہا ہوں اللہ کی طرف۔ قل ہاذہ سبیلی، یہ میرا راستہ ہے، ادعو الی اللہ، میں دعوت دے رہا ہوں اللہ کی طرف، علی بصیرت انا ومن اتبعنی، اس بصیرت پر جو مجھے حاصل ہے یا میری پیروی کرنے والے کو حاصل ہے۔ اللہ اجل ہے، اعلی ہے، ارفع ہے اس سے کہ اس سے شرک کیا جائے، میں مشرکین میں سے نہیں ہوں۔ یہ گفتگو ہو رہی ہے کہ بصیرت رسول کیا ہے، بصیرت تابع رسول کیا ہے، بصیرت مومن کیا ہے، یہ مدارج ہم طے کر رہے تھے۔ اتباع رسول پر کل ہم نے بحث کی کہ رسول کی پیروی کرنے والے وہی تھے جو رسول کے ساتھ ساتھ رہے، اتباع کا شرف ان کو حاصل ہوا، قرآن مجید نے مختلف آیات میں ان کی پیروی کا ذکر کیا، کبھی کہا حسبک اللہ ومن اتبعک من المومنین، اللہ تمہارے لیے کافی ہے اور صاحبان ایمان میں وہ کافی ہیں جو تمہاری پیروی کرے، کبیر یاد ہوا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہہ دو کہ اگر اللہ کو دوست رکھنا چاہتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تم کو دوست رکھے گا۔ اس مقام پر یہ ارشاد ہوا کہ میری بصیرت و من اتبعنی، اور وہ جو میری پیروی کرے۔ تو اتباع رسول بے زمانۂ حیات رسول ثابت ہے، اتباع رسول بے زمانۂ رسول ثابت ہے، اور جو اتباع کرے وہ تابع ہے۔ مگر علماء رجال کی اصطلاح میں ایک نئی فکر آئی، اور وہ فکر یہ آئی کہ جس نے زمانۂ رسول کو پایا عالم اسلام میں وہ صحابی ہے، اور جس نے رسول کو نہیں دیکھا اور رسول کے صحابی کو دیکھا وہ تابعی ہے، اور جس نے تابعی کو دیکھا، یعنی رسول کو نہیں دیکھا، صحابہ کو نہیں دیکھا بلکہ تابعی کو دیکھا، اس کو کہا تبع تابعین ہیں۔ یہ رجال کی اصطلاحیں ہیں، مگر قرآن نے اس کی نہ تصدیق کی نہ توثیق کی، بلکہ یہ بتلایا کہ متابعت رسول تو ہم اسی دن اس کا تقاضا کر رہے تھے جس دن ہم نے رسول کو بھیجا، کہ کون ہے اس کی پیروی کرنے والا، کون ہی ہے اس کی متابعت کرنے والا، کون ہے اس کا ساتھ دینے والا۔ تو دعوت ذوالعشیرہ سے لے کر غدیر خم کے میدان تک برابر رسول آواز دیتے جا رہے تھے، اور متابعت کرنے والے برابر لبیک کہے جا رہے تھے۔
اس منزل پر پہنچ کر کل گفتگو رکی تھی اور یہاں سے آج ہم آپ کو یقیناً رحمت دیں گے. وہ یہ ہے کہ مومن کی بصیرت جیسا کہ عرض کیا جا چکا کسی چراغ کا روشن کرنا نہیں ہے, کسی سوئچ کا آن کرنا نہیں ہے کہ لائٹ ہو جائے. مومن کی بصیرت یہ نہیں ہے کہ اس کو درس دیا جائے, اس کو پڑھایا جائے. بصیرت مومن کا تعلق معرفت سے ہے. معرفت بغیر محبت ناممکن ہے. محبت اور اتباع رسول ساتھ ساتھ ہیں. اس اعتبار سے بصیرت کئی چیزوں سے عبارت ہے. بصیرت کئی امور سے عبارت ہے, صرف کسی ایک خاص صفت کا نام بصیرت نہیں ہے. بصیرت عبارت ہے کئی امور سے, یعنی فہم بھی ہو, ادراک بھی ہو, شعور بھی ہو, معرفت بھی ہو, حواس خمسہ پر قابو بھی ہو, حواس باطنی زیر اقتدار ہو, حرص و غضب و شہوت بے اینان نہ ہو جائیں, اور اس طرح سے ایک ایک منزل کو دیکھتے جائیے تو پتہ چلے گا کہ اخلاق میں وہ درجہ اس کو میسر آ جائے جہاں ہر ایک صفت فضیلت بن کر فطرت ثانی بن جائے, تو ایسے انسان کی بصیرت پر بھروسہ کیا جاتا ہے, ایسے انسان کی بصیرت پر گفتگو کی جاتی ہے. بصیرت انسان کو وہ روشنی عطا کرتی ہے کہ جہاں اس کو یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ کارخانے حیات کی حقیقت کیا ہے, جہاں یہ علم ہو جاتا ہے کہ یہ سارا عرصہ گیتی کس وزن کا ہے, جہاں یہ حقیقت کھل جاتی ہے کہ دنیا جن آستانوں پر جھک رہی ہے ان کا وقار کتنا ہے. بصیرت رکھنے والا اس طرح سے غور و فکر کرتا ہوا آگے بڑھ جاتا ہے. اور قرآن مجید کا ارشاد یہ ہے, یہ سورہ زاریات ہے, اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے یہ قرآن مجید کا 51واں سورہ ہے. سورہ طور سے پہلے ارشاد ہوا, وفی الارض آیات للموقنین, وفی الارض آیات للموقنین وفی انفسکم افلا تبصرون. زمین میں صاحبان یقین کے لیے ہماری نشانیاں ہیں اور تمہارے نفسوں میں بھی ہیں. کیا ابھی بصیرت سے کام نہیں لوگے؟ کیا ابھی بصیرت سے کام نہیں لوگے؟ تو ہر نفس انسانی میں آیت الہی موجود ہے اور جمع کے صیغے کے ساتھ موجود ہے. وفی الارض آیات للموقنین, صاحبان یقین کے لیے زمین میں نشانیاں ہیں. وفی انفسکم, اور تمہارے نفوس میں بھی ہیں. افلا تبصرون, کیا تم بصیرت سے کام نہیں لوگے؟ یہ نہیں کہ آنکھوں سے دیکھنا ہے, آنکھوں سے نفس کو کوئی دیکھتا نہیں ہے. آنکھوں سے کوئی نفس کو دیکھتا نہیں ہے. نفس کو تو بصیرت ہی پا سکتی ہے کہ نفس کا قابو کن کن باتوں پر ہے, نفس کا اقتدار کن کن چیزوں پر ہے, نفس کا تعلق کن فضائل سے ہے, نفس کن رذائل سے دور ہے. تو آپ نے دیکھا بصیرت ایک کیفیت نفس ہے. بصیرت ایک کیفیت نفس ہے. وفی انفسکم, تمہارے نفوس میں آیتیں ہیں.
اور یہی وہ منزل ہے جہاں ایک امر ہے اور اس کی طرف اشارہ آج ہو جائے تاکہ کل میرے سلسلہ کلام میں تشنگی نہ رہے اور آپ اس کو اچھی طرح سے سمجھ لیں. تو آیت پڑھوں. دیکھیے یہ سورہ قیامت قرآن مجید کا ایک اہم ترین سورہ ہے, سورہ قیامت. اور اس سورے میں ایک عجیب آیت آئی کہ جہاں ارشاد ہوا کہ ہم نے ایک صلوات ہم نے ان کے دلوں میں ان کے نفسوں میں اس صلاحیت کو پیدا کر دیا ہے, اس صلاحیت کو پیدا کر دیا ہے کہ یہ اپنے آپ کو تو پہچان لیں, اپنے آپ کو پہچان لیں یعنی مومن ہے تو جانے خود کہ اس کا نفس کیا ہے, کافر ہے تو جانے کہ اس کا نفس کیا ہے. یہ ایک حقیقت ہے جس کی طرف قرآن نے اشارہ کیا ہے, میں اب آیت پڑھ رہا ہوں. یعنی کبھی آپ یہ نہ سمجھیں کہ کافر اپنے نفس کے متعلق یہ کہتا ہو کہ میں کافر ہوں میرا نفس مومن ہے. نہیں, کافر کو علم ہے کہ اس کا نفس بھی کافر ہے, مشرک کو علم ہے کہ اس کا نفس بھی مشرک ہے, ملحد کو علم ہے کہ اس کا نفس بھی ملحد ہے, عارف کو علم ہے کہ اس کا نفس بھی عارف ہے, محب کو علم ہے کہ اس کا نفس بھی محب ہے. اور ایسے موقع پہ ارشاد ہوا سورہ قیامہ میں بل الانسان علی نفسہ بصیرۃ ولو القا معاذیرہ. انسان بہتر جانتا ہے کہ نفس کی حالت کیا ہے اگرچہ عذر تلاشی کرے. چھوٹی سی آیت ہے, چھوٹی سی آیت. بل الانسان علی نفسہ بصیرۃ ولو القا معاذیرہ. یہ اور بات ہے کہ عذر پہ عذر پیش کرے, بہانے پہ بہانہ ڈھونڈے. یہ اور بات ہے کہ معذرت سے معذرت پیش کرے مگر جان رہا ہے کہ اس کا نفس کدھر جا رہا ہے. بل الانسان علی نفسہ بصیرۃ, اس لیے کہ قیامت کے دن جب خود اس کا نفس گواہی دے, خود اس کا نفس گواہی دے کہ پروردگار میرے میں کافر تھا, میں مشرک تھا, میں ملحد تھا, اور اسی نفس کی گواہی پر فیصلہ ہے. اس لیے کہ وہ دنیا میں بہترین محاسب تھا اپنا آپ. اور اگر کوئی نفس ایسا رکھتا ہو جو منافق ہے اور زبان سے ایمان کا دعویٰ کر رہا ہو تو قرآن اس کو مومن نہیں کہتا, کہتا ہے معذرت پیش کر رہا ہے. کہتا یہ تو معذرت پیش کر رہا ہے. بل الانسان علی نفسہ بصیرۃ ولو القا معاذیرہ. اگرچہ وہ اپنے عذر پیش کرے, معذرت نامے پیش کرے, اپنے حیات کو بدلنے کی کوشش کرے, وہ اپنے نفس کو بہتر جانتا ہے. تو اس اعتبار سے علم رجال میں ہم کو زیادہ غور و خوض کی ضرورت.
ہر شخص اپنی ہستی کو بہتر جانتا تھا، ہر یوں اپنی ہستی کو بہتر جانتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ ایک عجیب واقعہ لکھا۔ اس جنگ کو تو آپ نے ہر بار سنا، مگر دو جملے آج محمد ابن حسن طوسی شیخ الطائفہ سے بھی سن لیجئے کہ جس وقت مرحب آگے بڑھا ہے، اس کے نفس کو ایک اس بات کا یقین ہو چلا تھا کہ آج موت آ چکی۔ اب انہوں نے واقعہ لکھا بڑی عجیب فکر کے ساتھ، یہ ان کے الفاظ ہیں محمد ابن حسن طوسی کے، کہ اس کی جوانی کے عالم میں ایک کاہنا نے اس سے یہ کہا تھا کہ میں دیکھ رہی ہوں کہ کوئی ایسا پہلوان نہیں ہے جس پر تو قابو نہ پالے، مگر احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ حیدر سے بچنا۔ تو اس کا دل ہمیشہ یہی چاہتا تھا کہ مقابلے سے پہلے اگر ہو سکے تو نام پوچھوں۔ شیخ الطائفہ تحریر فرماتے ہیں امالی میں کہ یہ روایت مسلم ہے کہ وہ چلا اور یہ اپنے نفس کو کہتا ہوا چلا کہ آج دل متزلزل ہے اور آنے والا ادھر سے آ رہا ہے، اچھا ہے اس کا نام پوچھوں، مگر کہیں نام پوچھنے میں یہ بات نہ ہو کہ یہ نام وہی کہہ دے جس سے میں ڈر رہا ہوں، اور کوئی ایسی منزل نہ آ جائے کہ میں گھبراہٹ کے مارے بھاگ کھڑا ہوں۔ اس لیے میں نام نہیں پوچھوں گا۔ اس نے کہا کہ ایک صورت یہ ہو سکتی ہے کہ میں یہ کہوں ان الذی سمتنی امی مرحبا، میں وہ ہوں کہ میری ماں نے میرا نام مرحب رکھا، تو ادھر سے بے اختیار آواز آئی ان الذی سمتنی امی حیدرا۔ گھر سے آواز آئی کہ میں وہ ہوں کہ جس کی ماں نے نام حیدر رکھا۔ تو محمد ابن حسن طوسی کے الفاظ یہ ہیں کہ جملہ علی کی زبان سے ختم نہیں ہوا تھا کہ یہ بھاگا۔ اور راستے میں ایک پیر مرد ہبر، یعنی احبار یہود میں سے ایک پیر مرد، ان کے عالم نے روک کے کہا، ڈر گیا؟ کہا نہیں، مگر مجھ سے جو کہا گیا تھا وہ وقت آ چکا، یہ میرا آخری دن ہے۔ تو اب یہی وہ منزل ہے جہاں میں چاہتا تھا کہ ہزار مرتبہ آپ نے خیبر کو سنا، پھر ایک مرتبہ سن کے دیکھیے کہ اس میں لطف کیا ہے۔ اس نے جو جواب دیا اس کے دل میں شبہ پیدا کرنے کے لیے وہ یہ تھا، کیا ایک نام کے کئی آدمی نہیں ہوتے؟ کیا ایک نام کے کئی آدمی نہیں ہوتے؟ وہ شبہ آج تک ہے۔ وہ شبہ آج تک ہے
نفس بصیر کو اس کی اطلاع تھی، نفس بصیر کو اس کی اطلاع تھی، جان رہا تھا اس کا نفس کہ آج زندگی ختم ہوئی، وہ جان رہا تھا، اس کو علم تھا، مگر دھوکا جو دیا وہ یہ نہیں دیا کہ نہیں وہ نام غلط کہہ رہا ہے، اس کی صداقت پر کوئی حرف نہیں ہے، یہ نہیں کہا کہ وہ نام غلط لے رہا ہے، بلکہ یہ کہا کہ کیا اس نام کا کوئی اور نہیں ہوگا، وہ کوئی اور ہوگا تو تجھے قتل کرے گا، ڈرتا کیوں ہے؟ تو اب اس کے باوجود جو آگے بڑھا تو خود آپ فیصلہ کریں کہ ایک بہادر کے دل میں جب یہ بات جوانی سے بیٹھی ہوئی ہو کہ حیدر قتل کرے گا، اور آیا وہ جو حیدر ہے، تو ایسے موقع پر تلوار کس طرح سے اٹھی ہوگی؟ اسی لیے امیر المومنین نے نہروان کی لڑائی میں، صفین کی لڑائی میں مالک اشتر سے کہا تھا، ما لقیت احدا الا اعاننی علی نفسه الا اعاننی علی نفسه بقل قتلہ، میں نے کسی بہادر سے ملاقات نہیں کی مگر ان کے اس کے نفس نے مجھ کو دعوت دی کہ علی مجھے قتل کر دے، ما لقیت احدا، میں نے کبھی کسی پہلوان سے ملاقات نہیں کی، الا آننی نفسہ، مگر ان کے اس کے نفس نے، الا آننی نفسہ علی قتلہ ہی، مگر یہ کہ اس کے نفس نے میری اعانت کی تو اس کو قتل کر دیا۔ تو اب گفتگو ختم ہوئی، اگر آپ اپنے سلسلہ فکر میں آگے بڑھ جائیں تو بہتر ہے، ہم اس کو یہیں اس مقام پر روکتے ہیں یہ بتلانے کے لیے کہ کافر ہو یا مومن، مشرک ہو یا موحد، وہ بہتر جانتا ہے اپنے نفس کو کہ وہ کیا ہے۔ خیبر کی گفتگو چھوڑیے اور ایک شعر کو یاد رکھتے ہوئے آگے بڑھ جائیں گے کہ اچھا شعر ہے، میں نے کبھی خالق دینا ہال میں شاید اس کو دو تین سال پہلے پڑھا تھا، بہت قدیم شعرا میں سے کسی ایک شاعر کا شعر ہے، وہ آپ کے یاد رکھنے کے قابل ہے کہ سرے میدان علی کی تیغ نے دو کر کے مرحب کو، سرے میدان علی کی تیغ نے دو کر کے مرحب کو، پرے جبریل پر تاریخ لکھ دی فتح، میدان علی کی تیغ نے دو کر کے مرحب کو، پرے جبریل پر تاریخ لکھ دی فتح خیبر کی۔ تو نفس انسانی آدا ہے، اس کو یہ بصیرت حاصل ہے کہ خود اس کا مقام کیا ہے، لو القا معاذی رہو، اب وہ معذرت نامے پیش کرے۔ دیکھیے آپ کے تعارف کے لیے کہہ رہا ہوں، ابن ملجم اپنے نفس کو جان رہا ہے کہ اس کو کیا کرنا ہے، وہ معذرت پیش کرے، یہی معذرت پیش کی نا امیر المومنین کے سامنے، مگر اس کا نفس کیا کرنا چاہتا ہے اس کو علم ہے۔ اس لیے مومن ہو یا کافر، قاتل ہو یا مقتول، ظالم ہو یا مظلوم، وہ بہترین طرح سے اپنے نفس کا حامل بھی ہے، واقف بھی ہے، عالم بھی ہے، وہ جانتا ہے کہ میرے نفس میں کیا ہے، اور یہ قرآن مجید ہے کہ نفس پر بصیر ہے۔
مگر قرآن مجید جس بصیرت کا مطالبہ مومن سے کرتا ہے وہ یہی نہیں ہے کہ اپنے آپ کو پہچانو گے تم کیا ہو، بلکہ اس بصیرت کا مطالبہ کرتا ہے کہ تم پہچانو اپنے آپ کو اور رہے حق پر آؤ. بصیرت منجمد اور جامد نہیں ہے، اس کو ترقی دو، ترقی کے مدارس پر لاؤ، اتباع رسول پر آؤ، محبت کی منزل پر آؤ، معرفت کی منزل پر آؤ اور اتنا نزدیک ہو جاؤ، اتنا نزدیک ہو جاؤ کہ سلمان سے جب کسی نے پوچھا سلمان ضعیف بھی آ چکی ہے، باپ کا نام بھی یاد ہے؟ کہاں کہاں کا کیا نام ہے تمہارے باپ کا؟ کہا اسلام. سلمان اپنے باپ کا نام بتلا رہے ہیں، میرے باپ کا نام اسلام ہے. اب بصیرت کی وہ منزل ہے کہ جہاں سلمان یہ بتلائیں کہ میرے باپ کا نام اسلام ہے، اور جہاں رسول یہ کہیں اب سلمان و منا اہل البیت. بہرحال ایسی منزل پر پہنچ کر، ایسی منزل پر پہنچ کر فکر انسانی اس بصیرت کو، اس روشنی کو دیکھنا چاہتی کہ جس روشنی میں یہ طاقت ہو کہ وہ خود انسان پہچانا جائے، اس کے ساتھی پہچانے جائیں، اس کا معاشرہ پہچانا جائے، اس کا قبیلہ پہچانا جائے. روشنی ایک سب کو پہچانوا دے، اور ہم تو اس بصیرت کے قائل ہیں کہ 1400 برس پہلے وہ شمع جلی تھی اور آج تک ہم کو پہچانوا رہی ہے. آج تک ہم کو پہچانوا رہی ہے. تو ان آنکھوں کی فکر نہ کیجیے، یہ آنکھیں ضعف و نقاہت کے ساتھ ساتھ ضعیف بھی ہو جاتی ہیں، کہیں کہیں نظر میں کمی بھی آتی ہے، مگر گفتگو نظر کی نہیں ہے، گفتگو بصیرت کی ہے. قوت باصرہ کی گفتگو نہیں ہے، بصیرت کی گفتگو ہے. تو اس طرح سے اقبال کو یہ کہنا پڑا کہ ان کے می بینی، یہ جو تم دیکھ رہے ہو اپنے اطراف، نیرزد بہت جاؤ، یہ جو کچھ بھی دیکھ رہے ہو یہ دو جو کے برابر نہیں ہے. جو تو آپ سمجھتے ہیں نا، ایک جنس ہے، ایک غلہ ہے جس کو آپ کھانے میں استعمال کرتے ہیں، کہتے ہیں اس کے دو دانوں کے برابر نہیں ہے یہ دنیا جو تم دیکھ رہے ہو. ان کے می بینی نیر رج باؤ تو جاؤ، باؤ جلاؤ لے لا الہ، آگاہ ہو. اگر آگاہی چاہتے ہو تو لا الہ کا جلال دیکھو کہ جہاں ساری کائنات کی نفی ہو جائے اور دل پکارے کہ یہ سب کچھ ایسے ہے سوا اللہ کے. ان کے می بینی نیرزد باؤ دو جاؤ، باؤ جلاؤ لے لا الہ آگاہ شو، لا الہ کے جلال سے آگاہ ہو جاؤ، یہ خود آگہی پیدا ہو کہ لا الہ کیا ہے.
نفی کیا ہے؟ کوئی اپنے وجود کو منوانا چاہے تو اس کی نفی کرو، یہ اپنی نظر پہ بھروسہ کر کے کسی کے جاہ و حشم کو خاطر میں نہ لاؤ. ان کے مین بینی نئے عرضت باؤ تو جاؤ، باؤ جلال لا الہ آگاہ شو. اقبال کہتے ہیں کہ یہی وہ شان بصیرت ہے کہ دیکھے تو متاثر نہ ہو، دیکھے تو آنکھیں کھیرہ نہ کریں، آنکھوں میں کسی کی چمک نہ سمائے. تو ایسے بصیرت کے مقام کو فقر کہتے ہیں. بے آف رے، بے خیرے نہیں، بے آف رے، فقر. فقر کہ جس فقر کو رسول نے کہا الفقر و فقری، میرا یہ فقر و فاقہ میرے لیے مقام فقر. تو یہ فقر پیدا ہوتا ہے، فقر پیدا ہوتا ہے کمال یقین سے، یہ فقر پیدا ہوتا ہے کمال توکل سے. معصوم سے پوچھا گیا ما حد الیقین، فرمایا التوکل. فوراً پوچھا ما حد التوکل، توکل کی حد کیا ہے؟ ارشاد فرمایا اللہ تخشا مع اللہ شیئا، خدا کے بعد پھر کسی سے نہ ڈرے. بھائی دیکھیے بہت غور سے سنیے، ہماری منزلیں بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی ہیں. اللہ تخشا مع اللہ شیئا، کسی شے سے نہ ڈرے سوا اللہ. تو یہ فقر کی منزل ہے، جہاں بصیرت مومن ایک مرتبہ آگے بڑھی اس میں کیفیت فقر پیدا. فقر وہ کہ جو عین غنا ہے، عین استغنا ہے، عین مظہریت سمادیت ہے، عین شان بے نیازی ہے. اب مومن بے نیاز ہوتا چلا، بے نیاز ہوتا. اس مقام پہ کہا بہت جلال لا الہ آگاہ شو، ان کے مین بینی نئے عرضت باد و جاؤ. فقر مومن چیز تفخیر جہاد، یعنی سمتوں کو تسخیر کر لینا، ہر جہت پر مسخر ہو جانا. یہ شمال، جنوب، مشرق، مغرب، بالا، پس، یہ سب مومن کے تابع ہو جائے. فقر مومن چیز تفخیر حیات، اور بندہ تاثیر ہو مولا صفات. اگر فقر پیدا ہو جائے تو بندگی میں مولا کے صفات آتے ہیں. بندہ تاثیر ہو مولا صفات، فقر کار قیش راؤ سنجیدنا. فقر کے معنی یہ ہیں کہ تولو، اپنے آپ کو تولو، اپنے عمل کو تولو، اپنے کارناموں کو تولو، اپنی زندگی کو تولو. فقر کار قیش راؤ سنجیدہ نفس، با دو حرف لا الہ پیچیدہ نفس. لا الہ کے دو حرفوں کے ساتھ لپیٹے جانا ہے، دل پکارے، ضمیر پکارے، شعور پکارے، فہم پکارے، فکر پکارے، لا الہ الا اللہ. تو یہ منزل فقر ہے. فقر کارے قیش راؤ سنجیدہ نفس، با دو حرف لا الہ پیچیدہ نفس. فقر مومن گرمی بدرو ہنائے، فقر مومن گرمی بدرو ہنائن، فقر مومن بانگ تکبیر حسین.
کا فقر ہے کہ جو بدر و حنین میں نمایاں ہے. یہ مومن کا فقر ہے جو حسین کی تقدیر میں ظاہر ہے. فقر مومن گرمی بدر و حنین, فقر مومن بنگ تقدیر حسین. اور اس کے بعد یہی نصیحت, اور آخر میں اقبال کو یہی کہنا پڑا, یہی کہنا پڑا اپنے پیغام کو ختم کرتے ہوئے کہ دیکھو اگر دیکھنا ہے, دیکھنا ہے تو اپنے آپ کو دیکھو, کیونکہ دیکھنا تو لازم ہے. ہر انسان اپنے نفس کا بصیر ہے, مگر اپنے آپ کو دیکھنا ہو تو نور حق کی روشنی میں دیکھو. اپنے کو بھی دیکھو تو اس کے واسطے سے دیکھو, اس کے تعلق سے دیکھو. خود اپنا محاسبہ بھی کرنا ہو تو اس کے ذریعے سے دیکھو, تاکہ تم اپنے آپ کو سمجھ سکو کہ تمہاری بصیرت کیا ہے. اسی کو انہوں نے بصیرت مومن میں نے عنوان قائم کیا, اور یہی ہے وہ اقبال کا فلسفہ ہے خودی. خودی جس سے ان کو بڑا ناز ہے, بڑا اعتماد ہے, اور کہتے ہیں کہ یہ خودی ہے کہ خودی میں ڈوبنے والوں کے عزم و ہمت نے اس آب جو سے کیے بہرے بے کراں پیدا. چھوٹی سی نہر سے دریائے وقار پیدا ہوتا ہے بشر سے کہ انسان اپنی خودی کا اندازہ لگائے. مگر وہ کہتے ہیں کہ اندازہ اپنی نسبت سے اگر لگائے گا تو جتنا مختصر خود ہے, جتنا کوچک خود ہے, اسی اعتبار سے نفس میں بھی خردی ہوگی, نفس میں بھی اقتصار ہوگا. اس لیے پہلے اپنا تعلق کسی ایسے سے پیدا کر تاکہ اس واسطے سے دیکھے تو نفس اتنا بلند نظر آئے. آپ سمجھ سکے مجھے, آپ سمجھ سکیں, یہ میں آپ کے سب کے دلوں کی نمائندگی کر رہا ہوں. تنہا ہو جائیے تھوڑی دیر کے لیے, تنہا ہو جائیے اور تھوڑی دیر کے لیے محبت سے بے تعلق ہو جائیے اور اپنے نفس کا جائزہ لیجئے. کیا ہیں آپ, آپ کیا ہیں؟ کچھ. اور اگر نہیں, ایک مرتبہ آپ کی نظر گئی کسی کی غلامی پر, آپ کی نظر گئی کسی کی محبت پر کہ کسی کے دامن سے لپٹا ہوا ہوں, اب اس کے تعلق سے آپ نے پھر اپنے آپ کو دیکھا. پھر اپنے آپ کو دیکھا تو اب آپ کو پتا چلا کہ حجر ابن عدی آپ ہی میں سے ہے, عمرو بن حمق خدائی آپ ہی میں سے ہے, سلمان, میسم, عمار, مقداد, بوذر آپ ہی میں سے ہیں. آپ کو پتا چلے گا کہ جب یہ نسبت صحیح ہو جاتی ہے تو پھر ہم کو معذرت کی ضرورت نہیں ہوتی, ہم معذرت نہیں کرتے, ہم کبھی معذرت نہیں کرتے. ہم تو اسی منزل پر ہیں کہ ہاں پہچانا ہے, اپنے آپ کو پہچانا ہے, مگر اپنے ذریعے سے نہیں پہچانا, اپنے مولا کے ذریعے سے پہچانا. اس کی محبت کے ذریعے پہچانا. تو اس طرح نور خدا سے جو اپنے آپ کو دیکھے گا اس میں ایک روشنی آئے, اس میں ایک روشنی آئے, اور وہ روشنی اس کی ساری
صلاحیتوں کو، اس کی ساری عظمتوں کو، اس کی ساری بزرگیوں کو واضح کر دے. بس ہو گئی گفتگو. مثال ظاہر ہے کہ مجھے ایک ایسے انسان کی مثال کی ضرورت تھی کہ جہاں یہ معلوم بڑی بزرگیوں کو واضح کر دے. بس ہو گئی گفتگو. مثال ظاہر ہے کہ مجھے ایک ایسے انسان کی مثال کی ضرورت تھی کہ جہاں یہ معلوم ہو کہ انسان نے صحیح معنی میں کس طرح سے اپنے آپ کو پہچانا. دو چار جملے اور تقریر ختم. ایک عجیب واقعہ ہے، تاریخ سے ربط نہیں ہے، مگر چونکہ میں نے اس محرم میں بیان نہیں کیا اور مجھے بیان کرنا چاہیے تھا، اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ جب بہت زیادہ زخمی ہو کے فرزند رسول گھوڑے سے گرے اور عمر سعد نے یہ کہا کہ کوئی ہے اس کو قتل کرنے والا، تو آہستہ آہستہ مجھے سنتے جائیے، باوجود حسین ابن علی کی ذوف و ناتوانی کے آپ نے کچھ ایسا حملہ کیا تھا اتنا خوفناک کہ ہر آدمی آگے بڑھتے ہوئے ڈرتا تھا، باوجود اس کے کہ آپ زخمی تھے، غشی کے عالم میں تھے، گھیرا ڈال دیا تھا قاتلوں نے، مگر آگے بڑھنے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا. تو ایسے موقع پہ علامہ قزوینی نے کہا کہ عمر سعد نے بلا کے کہا کہ ہمارے پاس جانوروں کے علاج کے لیے ایک نصرانی مقرر ہے، اس کو بلاؤ. وہ نصرانی آیا، تم نے کہا یہ خنجر لے، وہ مظلوم جو وہاں پڑا ہوا ہے اس کو قتل کر دے. نصرانی نے اپنے دل میں کہا، دل میں کہا کہ ممکن ہے کہ وہ بھی نصرانی ہو، اس لیے مجھے بلایا ہے قتل کرنے کے لیے، اور اس اعتبار سے اپنے دل سے کہا جب تک اس کا نام معلوم نہ کر لوں گا قتل نہیں کروں گا. آگے بڑھ گیا اور جا کے اس نے آواز دی، ایھا المظلوم منن، تو کون ہے؟ فما عجاب علیہ السلام، آقا نے جواب نہیں دیا. اس نے کہا اے مظلوم، صبح سے میں تجھ کو دیکھ رہا ہوں، کبھی یہ لاش اٹھاتا ہے، کبھی وہ لاش اٹھاتا. اچھا تو وہ نوجوان کی لاش جس پر تو گھٹنوں کے بل گیا، اس کا واسطہ منن، تو کون ہے؟ فما عجاب علیہ السلام، آقا نے جواب نہیں دیا. اس نے کہا اے مظلوم، وہ جو دریا کے کنارے تو روتا ہوا گیا، اس کا واسطہ تو کون ہے؟ فما عجاب علیہ السلام، آقا نے جواب نہیں دیا. جب ایک ایک کا نام لے چکا، آدم کا واسطہ دیا، نوح کا واسطہ دیا، ابراہیم کا واسطہ دیا، موسیٰ کا واسطہ دیا، آقا نے جواب نہیں دیا، مجبور ہو کے ہر طرف نصرانی نے دیکھنا شروع کیا. دیکھا کوئی بی بی بار بار سردا اٹھاتی ہے، چھوڑ دے. تو بے اختیار کہا کہ تلکل مقدرہ، اس بی بی کا واسطہ سہدے تو کون ہے؟ تو آپ نے کہا انا الحسین انا ابن محمد ان المصطفیٰ. اتنا سننا تھا کہ قدموں کے پاس اور کے عرض کی، فرزند رسول رات کو عیسیٰ کو خواب میں دیکھا تھا، کہہ رہے تھے کہ مجھے محمد سے شرمندہ نہ کرنا. فرزند رسول میں صبح سے پریشان تھا کہ عیسیٰ میرے خواب میں آئے اور کہتے تھے
کہ محمد ابن عبداللہ سے مجھے پریشان نہ کرنا، فرمانے رسول میں آپ کو کیسے قتل کروں، مگر ہاں ایک میری تمنا ہے اور وہ تمنا یہ ہے کہ مولا اسی عالم میں اجازت دے اور اب میں ان پر حملہ کرتا ہوں۔ یہ کہہ کے تلوار کھینچ لی، فوج پہ حملہ کیا، دو چار آدمیوں کو قتل کر کے گرا اور گرتے گرتے کہا کہ مظلوم تو نے صبح سے ایک ایک کی لاش اٹھائی، مگر مولا اب میں کیسے پکار سکتا ہوں تجھے،